टुल्लू पंप चल रहा। अजीब हालत बना ली लोगों ने। काजी शुरह के बेटे के बाल बड़े हो गए तो मदरसे के उस्तादों ने कहा कि तुम्हारे बाल बहुत बड़े हो गए, फुर्सत मिले कभी तो बाल कटवा लेना हज्जाम से। ये भैया तुम बहुत उड़ रहे हो यार, डिस्टर्ब करोगे। तो बेटे ने कहा ठीक है। काजी शुरह का बेटा कहा ठीक है करवा लो। एक दिन उसको फुर्सत मिली तो निकल गया। उसने सोचा बाल कटवा के जल्दी आ जाता हूँ, लेकिन हज्जाम ने उसको दुकान पे बिठा लिया, बेटे बैठ जाओ, एक आदमी के बाल काटने के बाद तुम्हारा नंबर आ जाएगा। इत्तेफाक देखिए, जैसी वो आदमी उठा इनका नंबर आया, काजी शुरह के बेटे का नंबर आया, वैसी अजान होने लगी मस्जिद की। लेकिन उसने बाल काटना शुरू कर दिए थे। अच्छा, उस जमाने में घड़ियां भी नहीं थी कि देख ले चल नमाज के बाद आऊंगा, अंदाजा ही नहीं हो पाया। बाल कटना शुरू, इधर अजान शुरू। जब तक बाल कटे तब तक जमात खत्म। काजी शुरह का बेटा बाल बनवाने के बाद, हजामत करवाने के बाद जब मदरसे आता है, क्या देखता है कि जमात खत्म हो चुकी है। उसने वुजू बनाया और मस्जिद के अंदर अकेले नमाज पढ़ लिया। नमाज पढ़ा अकेले, सूरज भी गुरूब नहीं हुआ था, थोड़ी सी देर हुई थी बस, अकेले नमाज पढ़ लिया, लेकिन जमात छूट गई। मदरसे के असातिज़ा ने पूछा कि तुम कहां थे? उसने कहा बाल बनवाने में देर हो गई। मदरसे के असातिज़ा ने इसको उज़्र नहीं समझा। नहीं, ये कोई उज़्र नहीं है, तो तुम्हें सजा क्या दी जाए? सजा के लिए तुम्हारे बाप को ही लेटर लिखता हूं। शहर के काजी हैं, सबसे बड़े जज है, देखे तुम्हारे बाप तुम्हारे बारे में क्या फैसला सुनाते हैं। और सुनो नौजवानों, और अगर उनके माँ बाप जिंदा हैं तो सुने। मुकदमा हजरत शुरह की अदालत में आता है। काजी साहब, आपके बेटे ने ऐसे वक्त में बाल कटवाए कि असर की अजान होने लगी। आपका बेटा जब बाल बनवाने के बाद मदरसे में आया तो जमात हो चुकी थी, उसने बाद में नमाज पढ़ ली। आप खुद फैसला कीजिए कि जमात छोड़ने की सजा उसको क्या दी जाए। काजी शुरह ने उस लेटर के पीछे एक फैसला लिख दिया और अपने कासिद, अपने एलची के जरिए एक मोटा डंडा देकर भेजा। मोटा डंडा उस कासिद ने मदरसे के उस्ताद को दे दिया, जो हेड मास्टर था, जो प्रिंसिपल था उसको दे दिया, लीजिए। और लेटर में सजा लिखी हुई है। खत पढ़ता है मदरसे का प्रिंसिपल, तो उसमें लिखा हुआ है, आए प्रिंसिपल साहब, सदर मुदर्रिस साहब, अमीद मोहतरम, मेरे बेटे ने ऐसे वक्त में बाल कटवाए जिसमें असर की अजान का वक्त करीब था, लिहाजा बज़ाहिर मेरे बेटे का कोई उज़्र नजर नहीं आ रहा है, ये उज़्र शरई नहीं है। उसने जमात तर्क की, अमदन और जानबूझकर तर्क करना माना जाएगा। बाल कटवा रहा फिर भी जानबूझकर तर्क करना माना जाएगा। लिहाजा इस आमदन और जानबूझकर नमाज तर्क करने की सजा मैं ये सुनाता हूं कि जो डंडा मैंने तुम्हें भेजा है, इस डंडे से मेरे बेटे को इतना पीट लो, इतना पीटो कि ये डंडा 3 टुकड़ों में बट जाए, इस डंडे के 3 टुकड़े हो जाएं। मोटा डंडा, ये वाला नहीं था पकड़ो एक मारो टूट जाए, मोटा डंडा 3 टुकड़े हो जाए। हाँ, लेकिन जब डंडा 3 टुकड़े हो जाए तब मेरे बेटे को पीटना छोड़ देना। उसके बाद मेरे बेटे की सजा ये होगी कि उसको 3 दिन तक कैद खाने में डाल देना, किसी बंद कमरे में बंद कर देना, उसको खाना बंद कर देना, उसका पानी बंद कर देना और रोजाना तौबा कराना। अगर वो तुम सबके सामने इकरार कर ले कि आज के बाद मैं जमात को कभी कसदन जानबूझकर नहीं छोड़ूंगा, मैं अल्लाह से तौबा करता हूं कि मुझसे गलती हो गई, वो मेरे गुनाह को माफ कर दे, अगर वो इस बात का इकरार कर ले तो 3 दिन के बाद मेरे बेटे को छोड़ देना और उसके बाद मदरसे में उसको पढ़ाना और लिखाना शुरू कर देना। लेकिन अगर 3 दिन भी भूखा प्यासा रहने के बाद भी वो तौबा न करे और इस बात का इकरार न करे तो उसको उस कमरे में उस वक्त तक बंद रखना जब तक कि वो भूख और प्यास की शिद्दत से मर न जाए। एक वक्त की नमाज, और नमाज नहीं छूटी थी, नमाज तो पढ़ लिया था, जमात छूटी थी एक वक्त की, वो भी बाल बनवाने में। हम अपने गरीबानों में झांक कर देखें कि हमारी औलाद ये कौन सी नमाज है। हम जिस दुकान पर बैठे हुए हैं, अजान हो रही है,
बाप हाजी है, हज करके आया, बेटे बैठो दुकान पे, हम नमाज पढ़ के आ रहे हैं, पहले हम पढ़ा, बाद में तुम चले जाना। ये इस्लाम के अहकाम किराना मर्चेंट की दुकान नहीं है, जो तुम्हें पसंद आए वो करोगे और जो नहीं पसंद आए वो नहीं करोगे। हाजी साहब जमात के साथ नमाज पढ़ रहे हैं और हाजी साहब का बेटा जमात छूटने के बाद मस्जिद बाद में जाता और नमाज पढ़ता है। ये कौन सी जमा में खड़े हो गए महमूद अयास, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये निदा हय्या अलस सला की आवाज सबके लिए, अजान की आवाज आती है हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी के लिए। कामयाबी ये बाप के लिए भी है, बेटे के लिए भी है, हाजी साहब के लिए भी है, उसके बेटे के लिए भी है। आओ इसी वक्त में अपनी दुकान बंद करो। अजान की आवाज सुनने के बाद अगर तुमने दुकान बंद नहीं की और मस्जिद के अंदर नहीं आए तो जब तक जमात हो रही है, अजान हो जाने के बाद से, हय्या अलस सला सुनने के बाद से, जमात होने तक जितनी तुम बिक्री कर रहे हो, जितना माल तुम बेच रहे हो, इसमें जो कमाई आ रही है वो हराम है। और इस हराम कमाई को अगर तुमने माले हलाल में मिला दिया तो वो माले हलाल भी हराम हो जाएगा। एक बाल्टी पानी में पेशाब का एक कतरा डाल दो तो पूरी बाल्टी पानी नापाक, एक लोटे पानी में पेशाब की एक बूंद डाल दो तो पूरा लोटा पानी बेकार, एक गिलास पानी में, फिल्टर पानी में, पानी की 1 लीटर की मिनरल वाटर के बोतल के अंदर पेशाब की एक बूंद डाल दो तो पूरा फिल्टर और मिनरल वाटर बेकार। उसी तरीके से इतनी देर जो अजान से लेकर जमात तक जो तुमने कमाया है और मस्जिद में नहीं गए, ये हराम कमाई है। और इस कमाई को अगर तुमने हलाल कमाई के अंदर मिला दिया तो तुम्हारी हलाल कमाई भी हराम, वो भी बेकार। आइंदा नहीं बुलाएंगे इस मौलवी को, ये तो सबकी खड़िया खड़ी हो रही है। मैं क्या करूं, अपने पास से कह रहा हूं, नहीं बुलाओगे मत बुलाओ। 10 महीने से कहीं प्रोग्राम नहीं हो रहे तो क्या किसी की रोजी रोटी बंद हो गई? सबके बेचारे कारोबार बंद है, सिर्फ हुकूमत खुश है बस। तो होगी, पता ही नहीं चल रहा है यार। दिमाग मेरा थक गया सोच सोच कर। कहते कोरोना का कोई इलाज ही नहीं है, खुद कह रहे हैं कोरोना का इलाज नहीं, फिर कहते हैं इतने मरीज ठीक हो गए। दिमाग खराब हो गया, हम ही पागल हैं, बरेली के पागल खाने में हमें को भर्ती होना चाहिए। कहते हैं कि कोरोना का कोई इलाज ही नहीं है और ठीक भी हो रहे हैं। और कुछ लोग होते ऐसे होते जो बीमार भी नहीं होते, वो झूठो प्रचार करने के लिए अंदर चले जाते हैं, जैसे अमिताभ बच्चन। कोरोना हो गया, अरे तुम तो रोज सैनिटाइजर से हाथ मल रहे थे, तुम्हें कैसे कोरोना हो गया? तुम तो बाकायदा 14 दिन के लिए अपने बीवी बच्चे सबसे अलग थे, तुम्हें कैसे कोरोना हो गया? और जब तुम्हें इतने दिन परहेज करने के बाद भी हो सकता है तो फिर ये क्यों कह रहे हो 14 दिन ऐसे रहो, एक दूसरे गज की दूरी? तो वैसे तब भी हो सकता है, पता ही नहीं चल रहा आज तक। बिहार के चुनाव में लाखों की भीड़ हो जाए तो कोरोना नहीं, इलेक्शन खत्म होते हैं तो एकदम कोरोना की भरमार हो जाती है। लाखों की तादाद में किसान बेचारे दिल्ली के बॉर्डर पर पड़े हुए हैं, कोरोना नहीं। और जैसे ये किसान भागेंगे, अब हड़ताल खत्म होगी, वैसे देखना कोरोना के कितने मरीज निकले। बड़ी लंबी कमाई है इसमें, तुम पहुंच ही नहीं, हमारी अकल ही नहीं है। ओफो, इस देश के सबसे ऊंचे आदमी की अकल के मुकाबले में हमारी अकल क्या है? ट्रेनें कौन बंद कर सकता था? हवाई जहाज कौन बंद करेगा? करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान कौन करेगा? लेकिन हमारी अकल वहां तक नहीं पहुंची। काजी शुरैह ने अपने बेटे को जो फैसला सुनाया असातिज़ा को, वो हमारे लिए मकाम इबरत है। बुखारी शरीफ के अंदर जो वाकया नकल किया गया है उसको पढ़िए। सहाबा जंग लड़ रहे हैं, रात भर जंग चली। एक किला है, किले तुस्तर, उस किले को हासिल करना चाहते हैं, वहां इस्लाम का झंडा लहराना चाहते हैं। बिल्कुल करीब आ गए, बिल्कुल करीब आ गए, उस किले तक पहुंच गए, करीब तक ये झंडा लहरा दें। कुछ काफिर रह गए, उनको ढकेल दे पीछे की तरफ। इतने में फजर की आजान की आवाज आ जाती है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। नमाज पढ़ना भी जरूरी। और हमने रात भर जो जंग लड़ी इस किले को हासिल करने के लिए और इस्लाम का झंडा इस किले पे लहराने के लिए। अल्लाह, अगर हम नमाज पढ़ने लग जाएं और इस किले पर झंडा न लहरा सके तो हम सब नमाज पढ़ने लगे तो ये काफिर फिर से इस किले पर हमला कर देंगे, चढ़ जाएंगे और हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। अब क्या करें? और अगर किले पर झंडा लहराने के लिए थोड़ा सा और लड़ लें तो सूरज निकल जाएगा, फजर की नमाज छूट जाएगी। कितनी बड़ी
दुविधा थी उनके सामने। पूरी रात लड़े, इस्लामी जंग, दीन के लिए लड़ रहे, अपने कारोबार के लिए नहीं, अपने बिजनेस के लिए नहीं, दीन के लिए लड़ रहे। लेकिन करे क्या? अगर फजर की आजान हो रही है, अगर हम नमाज पढ़ने लगे तो काफिर इस किले को घेर लेंगे, हमारी मेहनत बेकार। और अगर किले पर झंडा लहराने लगे, इन काफिरों को थोड़ा और पीछे कर दे तो नमाज़े फजर छूट रही है। अल्लाह, हम क्या करें? एक दूसरे को देखता है, क्या किया जाए? और इशारों में बातें होती है। पहले झंडा लहरा दो, नमाज तो हम लोग बाद में भी कज़ा कर लेंगे। अगर ये किला निकल गया हाथ से तो मेरी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। इस वाक़े के रावी हजरत अनस से फरमाते हैं, इशारे आंखों में हो गए और हम लोग किले पर चढ़ बैठे, काफिरों को पीछे ढकेल दिया और सूरज निकलने से पहले हमने झंडा लहरा दिया, इस्लाम का झंडा लहरा दिया उस किले पर। हमने उस किले को फतह कर लिया। जब किला फतह कर लिया गया तो हम सब लोग तयम्मुम करने लगे, इसलिए कि वहां पानी तो था नहीं। तयम्मुम करते करते हमारी आंखों के सामने सूरज तुलू हो गया, सूरज निकल आया। हजरत अनस कहते हैं, लोगों ने मुझे नमाज पढ़ाने के लिए आगे खड़ा कर दिया। सूरज निकलने के बाद ये नमाज हम लोगों ने फजर की सारे सहाबा ने पढ़ी। हजरत अनस कहते हैं, जब वो सजदे में गए तो फजर की नमाज का अव्वल वक्त जो छूट गया, उस छूट जाने की वजह से हजरत अनस इतना रोए कि जमीन के अंदर गड्ढा पड़ गया और उन गड्ढे के अंदर आंसू भर गए। फजर की नमाज पढ़ाने के बाद जब सलाम फेरा, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, तो हजरत अनस ने लोगों से कहा, ओ मेरे साथियों, जब से मैं इस्लाम लाया और नमाज शुरू की, अल्लाह की कसम मेरी पूरी जिंदगी में ये मेरी फजर की पहली नमाज है जो आज सूरज निकलने के बाद मैं पढ़ रहा हूं। लोगों, ये मेरी पहली नमाज है जिसको मैंने सूरज निकलने के बाद पढ़ा है। लेकिन आज अव्वल वक्त निकल जाने का अफसोस इतना हो रहा है कि अगर मेरा पूरा खानदान हलाक हो जाता, मेरा पूरा कारोबार तबाह हो जाता, नष्ट हो जाता, बर्बाद हो जाता, तो मुझे इतना अफसोस नहीं होता जितना अफसोस मुझे फजर की नमाज के अव्वल वक्त के निकल जाने का हो रहा है। जबकि ये जंग अपने लिए नहीं थी, इस्लाम के लिए थी, लेकिन इसके बावजूद अफसोस हो रहा है। मेरे भाइयों, इन वाकयात की रोशनी में हम कितने परसेंट मुसलमान नजर आ रहे हैं? जरा देखिए, जब हमने नमाज ही को बाकी नहीं रखा तो इस्लाम कहां रह गया हमारे अंदर? इस्लाम ही तो असल दीन है। अस्सलातु इमादुद्दीन, मन हदम अस्सलात हदम अद्दीन। इस्लाम दीन का सुतून है, जिसने नमाज दीन का सुतून है, और जिसने नमाज छोड़ दी उसने दीन को छोड़ दिया। जिसने नमाज को गिरा दिया उसने दीन को गिरा दिया। एक वक्त की नमाज कह रही है जिंदगी की मेरी पहली नमाज है जो सूरज निकलने के बाद मैं पढ़ रहा हूं। अभी देखना, गांव में, बस्तर नगर में ऐसे लोग होंगे, अभी कोई लड़का कोई लड़की अकेले में पकड़े जाए और सबूत मिल जाए तो पंचायत बैठना शुरू हो जाएगी। है क्या किया जाए, इस लड़के को कौन सी सजा दी जाए, इस लड़की के लिए क्या किया जाए, चलो अब इस लड़की का कहां शादी होगी, कहां निकाह होगा, चलो शादी कराओ इनकी, या दंड जुर्माना दो। अभी पंचायत बैठ जाएगी, गांव के सरदार लोग इकट्ठे हो जाएंगे, पंच बैठ जाएंगे, पंचायतें बैठने लगेंगी। मैं उन गांव के सरदारों से और जिम्मेदारों से पूछना चाहता हूं, लड़के और लड़की के मामले में आप फौरन पंचायतें लेके बैठ जाते हैं और आपकी पंचायत का फैसला सबको मानना पड़ता है। मैं पूछना चाहता हूं, आपके मुआशरे में फजर की नमाज के जमात न पढ़ने वाले, फजर की नमाज को जमात से अदा न करने वालों के लिए आपने कितनी पंचायतें बिठा ली है? ज़ोहर की नमाज तर्क करने वालों के लिए आपने कितनी पंचायतें बिठाई हैं? मुझे बताइए। 200 और 300 आदमी जो बारातों में आज आ रहे हैं, लड़की वाले के यहां चोर और डाकू बन के खा रहे हैं, आपने कितनी पंचायतें बिठाई है आपने उनके लिए? बस लड़का लड़की का मामला हुआ तो आप सरपंच हैं, नमाज का मामला होगा, मुआशरे में समाज के अंदर नमाजें छोड़ी जाएंगी तो आप मीटिंग नहीं करेंगे। मतलब आपके नजर में जो चीजें अच्छी होंगी वो आप करेंगे, और जो आपको रास नहीं आएंगी उन पर कोई मीटिंग नहीं होगी, उन पर कोई पंचायत नहीं बैठेगी।
بعض چیزیں آپ کی نظر میں حلال ہیں اور بعض کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اگر پنچایتوں کا یہ مقصد ہے تو جوتے کی نوک پہ ٹھکراتا ہوں ایسی پنچایتوں کو. کیا مقصد ہے پھر ایسی پنچایتوں؟ غور کیجیے. حضرت عمر فاروق فجر کی نماز پڑھا رہے. سنیے ایک اور دردناک واقعہ. حضرت عمر فاروق فجر کی نماز پڑھا رہے. فیروز نامی آدمی چھپا ہوا ہے, مجوسی, ابو لولو جس کو کہا جاتا ہے, خنجر کو زہر میں بجھائے ہوئے چھپا ہوا ہے. جیسی حضرت عمر نے نیت باندھی اللہ اکبر کا, ویسی اس نے بجھا ہوا خنجر حضرت عمر کے پیٹ میں مار دیا. وہ خنجر جب نکالا تو عمر فاروق کا پیٹ ناف سے لے کر, ناف یہ نابھی جس کو بولتے, جب اس نے خنجر نکالا تو خنجر نے اس نابھی سے لے کر نیچے تک, نہیں جہاں شرمگاہ ہوتی ہے پیشاب کی جگہ, وہاں تک اس پیٹ کو پھاڑ دیا. جب تک عمر فاروق میں طاقت رہی نماز پڑھاتے رہے اور پھر بے ہوش ہو کے گر گئے. ان کو لایا گیا. ایک صحابی آگے بڑھے, انہوں نے نماز پڑھی. ایک صحابی پیچھے سے وضو بنا کے آ رہے تھے, انہوں نے ابو لولو کو بھاگتے ہوئے دیکھا تو پکڑنے کے لیے اپنی چادر اس کی اوپر ڈالی. ابو لولو کا پیر پھسل گیا, چادر میں پھسل گیا اور وہ زمین پہ گر پڑا. اس نے سوچا کہ اب تو میری سزا بھی موت ہے کیونکہ میں پکڑا گیا. تو اس نے وہی خنجر اپنے پیٹ میں مار کر خودکشی کر لی اور وہ مر گیا. سورج نکلنے کے بعد ہوش آیا. طبیب بیٹے, حکیم بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے کہ ان کو دودھ پلاؤ. حضرت عمر فاروق کو دودھ پی رہے ہیں, منہ سے دودھ پیتے ہیں, لیکن زخم اتنا گہرا ہے کہ وہ پیٹ میں دودھ رکتا ہی نہیں. پیٹ کے راستے سے, اس زخم کے راستے سے وہ دودھ باہر آ جاتا ہے. حکیموں نے کہا شہد پلاؤ, ان کو شہد کھلایا جا رہا ہے لیکن وہ شہد پیٹ کے راستے سے باہر آ رہا ہے, پانی پیٹ کے راستے سے باہر آ رہا ہے. ایک نوجوان کھڑا ہوا کہنے لگا امیر المومنین آپ کی حالت یہ ہے, لیجئے میں پانی لایا ہوں, وضو بنا لیجئے. آپ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, آپ ابھی 2 رکعت پڑھا بھی نہیں پائے کہ آپ بے ہوش ہو گئے. آپ لیٹے لیٹے نماز پڑھ لیجئے. حضرت عمر نے کہا کیا میں نے ابھی نماز نہیں پڑھی فجر کی؟ کہا نہیں, آپ بے ہوش ہو گئے. جلدی سے انہوں نے وضو بنایا اور پیٹ پر ایک کپڑا باندھا اور کھڑے ہو کر نماز پڑھی. لوگوں نے کہا اس امیر المومنین بیٹھ کے نہیں لیٹ کے پڑھیے, آپ کو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں, خون زیادہ بہ رہا ہے. فرمایا اللہ کے نبی نے فرمایا کھڑے ہو کر طاقت ہو تو کھڑے ہو کر پڑھو, اور جب کھڑے ہو کر پڑھنے کی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کے پڑھو, اور بیٹھ کے پڑھنے کی طاقت نہ ہو تو لیٹ کے پڑھو, اور لیٹ کے بھی طاقت نہ ہو تو اشارے سے پڑھو, لیکن ابھی میرے اندر کھڑے ہو کر پڑھنے کی طاقت ہے. بہرحال انہوں نے پڑھ لی. کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے کے بعد جب بستر پر لیٹے تو ایک نے پوچھا امیر المومنین آپ نے تو اس حال میں نماز ادا کر لی, آپ نے تو اس حال میں نماز پڑھ لی, لیکن آپ کے بعد اگر کسی اور مسلمان کا پیٹ پھٹ جائے, کھانا پانی دودھ شہد سب پیٹ سے نکلنے لگے اور وہ بستر پر لیٹا ہوا ہو اور وہ اس حال میں نماز چھوڑ دے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اس حال میں اگر چھوڑ دے تو اس کا کیا حکم ہے؟ حضرت عمر نے کہا اس حال میں بھی پڑھنا پڑے گی اگر اس کو ہوش ہے تو. پوچھنے والے نے کیا پوچھا؟ موطا پڑھی امام مالک کی. پوچھنے والے نے پوچھا امیر المومنین میں نے یہ نہیں پوچھا کہ پڑھنا پڑے گی یا نہیں, میں نے یہ پوچھا اگر اس حال میں اتنی بیماری میں اس مرض میں اس کا پیٹ پھٹ گیا ہو اور کھانا پانی دودھ شہد سب پیٹ سے نکلنے لگا ہو, اس حال میں اگر نماز چھوڑ دے تو کیا حکم ہے؟ حضرت عمر کا جواب سنو جو امام مالک کی حدیث موطا کے اندر نقل کیا امام مالک نے. حضرت عمر نے فتویٰ دیا اس حال میں بھی پڑھنا پڑے گی اگر اس کو ہوش ہے, پیٹ پھٹ گیا, کھانا پانی دودھ دوا شہد دہی سب پیڑ سے نکل رہا ہو لیکن اس کو ہوش ہو, تب اس کو نماز ادا کرنا پڑے گی. اگر اس نے اس حال میں بھی ہوش میں آنے کے بعد بھی اگر نماز اس حال میں نہیں پڑھی تو لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ, تو اس آدمی کا عمر کی نظر میں اسلام کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے, وہ آدمی مسلمان ہی نہیں ہے جو اس حال میں نماز چھوڑ دے. اسلام کے اندر اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. اس حال میں اگر نماز چھوڑ دے تو نماز اسلام کے اندر حصہ نہیں ہے.
صحت و تندرستی ہٹے کھٹے موٹے تازہ ہونے کے بعد اس حال میں نماز چھوڑ دو تو ہم کتنے مسلمان ہیں. ہم کسی کو کافر کہنے کا حق تو نہیں رکھتے میرے بھائیوں, لیکن سوچو تو اپنے غریبانوں میں جھانک کر کہ ہم کتنے پرسنٹ مسلمان. نماز کے اوپر کچھ زیادہ ہی ہوگی, لیکن ہونا بھی چاہیے کیونکہ نماز تو اسلام کی بنیاد ہے. لا تترکن صلاۃ مکتوبۃ متعمدا فإن من ترک صلاۃ مکتوبۃ متعمدا فقد بریت منہ ذمۃ اللہ. چوتھی چیز پر آئیے جس پر مجھے تھوڑا سا آپ کا ٹائم لینا ہے. ولا تشربن خمرا فإنه رأس كل فاحشۃ. شراب کو ہاتھ نہ لگانا کبھی بھی, اس لیے کہ وہ ہر برائی کی جڑ ہے. ساری برائیوں کی جڑ کیا ہے؟ شراب کے بارے میں ایک حکم نازل ہوتا ہے. سنیے, جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی تو مکے کے اندر یہ حکم نازل ہوتا ہے, کیا؟ وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا. لوگوں, کھجور اور انگور میں سے کچھ پھل ایسے, کھجور اور انگور جیسے, جن سے تم نشہ بناتے ہو. تتخذون منہ سکرن, جن سے تم نشہ بناتے ہو. ورزقا حسنا, اور پاکیزہ اور خوبصورت رزق بھی حاصل کرتے ہو. کھجور اور انگور ایسے کھاؤ تو پاکیزہ, اور نچوڑ کر اگر وہ بنا لو اس کی شراب تو نشہ. لیکن ابھی حرام نہیں ہوا, صرف اللہ تعالیٰ نے اتنا کہا. جب آپ مکے سے مدینہ آئے تو کچھ لوگوں نے شراب کے بارے میں سوال کیا, جوئے کے بارے میں سوال کیا. آیت نازل ہوتی ہے یسألونک عن الخمر والمیسر. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کچھ لوگ ایسے جو آپ سے جوئے اور شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل فیہما اسم کبیر, تو آپ فرما دیجئے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ, لیکن لوگوں کے لیے اس میں کچھ نفع بھی ہے, کچھ فائدہ بھی ہے. شراب میں کچھ فائدہ بھی ہے. فائدہ کیا ہے معلوم ہے؟ اس زمانے میں لوگ شراب کیا پیتے تھے؟ ہماری طرح نہیں پیتے تھے. اس زمانے میں شراب اس لیے پیتے تھے, یار ایسے غریبوں میں مال لٹائیں گے تو اچھا نہیں لگے گا, غریبوں کو ایسے دیں گے تو اچھا نہیں لگے گا, تو شراب پی لیتے تھے. اب کوئی یار اللہ کے نام پہ دے دو, ادھر لے جا. شراب کے نشے میں وہ خوب دیا کرتے تھے. تو اللہ نے اسی طرف اشارہ کیا, اسم کبیر, گناہ تو بہت بڑا ہے. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ, لیکن کچھ منافع, کچھ اچھائیاں بھی ہیں. لیکن اسمها اکبر من نفعہما, ان دونوں کا گناہ ان کے نفع سے بڑھ کر ہے. گناہ زیادہ ہے, نفع کم ہے, اور جس کے اندر نفع کم ہو, نقصان زیادہ ہو, اس چیز کو چھوڑ دینا چاہیے, چھوڑ دینا چاہیے. پھر ایک دور تھا, ایک انصاری نوجوان نے حضرت علی کی اور عبد الرحمن ابن عوف کی دعوت کی. تھوڑا سا ادھر سنیے, ہمیں کچھ ہلچل لگتی ہے آپ کی. اب آپ سنیے, ایک انصاری نوجوان نے مدینے میں حضرت علی کی اور عبد الرحمن ابن عوف کی دعوت کی. کھانا کھلایا, مغرب سے پہلی کھانا دور چلا, کھانا کھا لیا سب نے, اور کھانا کھانے کے بعد شراب کا دور چلا. ابھی حرام نہیں ہوئی تھی شراب, شراب کا دور چلا, اور شراب پینے کے بعد سب جھوم گئے. وہاں شراب کے نشے میں جیسی آئے ویسے ہی مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا, اذان کا وقت ہو گیا. کسی نے عبد الرحمن ابن عوف کو نماز پڑھانے کے لیے کھڑا کر دیا. اب نشے میں اور نماز پڑھانے کے لیے کھڑا کر, اب یہ نماز پڑھا رہے ہیں. اللہ اکبر. اب سنیے شراب کے نشے میں نماز کیسے ہو رہی ہے, وہ دیکھیے. اللہ اکبر. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین الاخر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایسے ہو رہا ہے. اتنی تو صحیح چل گئی گاڑی, اب وہ اور بڑھتا جا رہا نشہ. اب قرآن کی آیت ہی بدل دی, اب وہ پڑھ رہے قل یا ایھا الکافرون. آیت کیا ہے؟ لا اعبد ما تعبدون. اور وہ کیا پڑھ رہے ہیں؟ قل یا ایھا الکافرون نحن نعبد ما تعبدون. ہے کیا؟ قل یا ایھا الکافرون, اے نبی کہہ دو اے کافرو, لا اعبد ما تعبدون, میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم کرتے ہو, میں ان جھوٹے خداؤں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم کرتے ہو. اور یہ کیا پڑھ رہے ہیں؟ لا اعبد ما تعبدون, میں بھی ان کی عبادت کرتا ہوں جن کی تم کرتے ہو.
بلکہ نحنو کہہ رہے نحنو نعبد ما تعبدون، ہم بھی ان کی عبادت کرتے جن کی تم کرتے ہو. معنی ہی بدل گیا. جس کام کو مٹانے کے لیے اللہ کے رسول آئے وہی ہونے لگا. تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا حتی تعلموا ما، جو تم بولتے ہو جب تک تم اس کو جان نہ لو کہ کیا بول رہے ہو اس وقت تک تم نماز کے قریب نہ جاؤ. آئے مسلمانوں، اے ایمان والو، لا تقربوا الصلاۃ، لا تقربوا الصلاۃ، تم نماز کے قریب مت جاؤ وانتم سکارا، جب تم نشے میں ہو، حتی تعلموا ما تقولون، جب تک کہ جو تمہارے منہ سے نکل رہا ہے اس کو تم سمجھنے نہ لگو کہ ہم کیا بول رہے ہیں، ہمارے منہ سے کیا نکل رہا ہے. جب تک اس کا علم تمہیں نہ ہو جائے تب تک تم نماز کے قریب مت جاؤ. منع کر دیا نشے میں ہو تو نماز کے قریب نہیں. لیکن حرام ادھر بھی نہیں ہوئی، حرام ابھی بھی نہیں ہوئی، صرف ایک باؤنڈیشن لگا دی، جب نشے میں ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ. لیکن ایک مرتبہ انصار و مہاجرین کی محفل سجی، مکے کے مہاجر اور مدینے کے انصار دونوں کی ایک محفل سجی، اور محفل سجنے کے بعد کھان پان ہوا اور دونوں میں شراب کا دور چلا. انصاریوں نے بھی شراب پی اور مکے کے مہاجروں نے بھی شراب پی. اب شراب پینے کے بعد جب نشے میں آ گئے جب سب نشے میں آ گئے تو انصاری مہاجروں کو گالی دینے لگے اور مہاجر انصاریوں کو. مہاجر کہنے لگے اے دیکھو یہ انصاری ہے، ہم تم سے افضل ہیں، ہم قریشی ہیں، اللہ کے رسول ہمارے اندر پیدا ہوئے ہیں، ہم سب سے اونچے خاندان کے ہیں، ہم سید ہیں، ہم ہاشمی ہیں. ادھر انصاری بھی شراب کے نشے میں دھوتے، وہ کہنے لگے اے بھوکے تھے، ننگے تھے، پھٹیچر تھے، کچھ نہیں تھا تمہارے پاس، مکے میں خالی ہاتھ آئے تھے، ہم نے تمہیں رہنے کو جگہ دی ہے، تم بھوکے تھے کھانا ہم نے دیا ہے، تم پیاسے تھے پانی ہم نے دیا ہے، تم ننگے تھے کپڑا ہم نے دیا ہے، اپنی بیٹیوں کی شادی ہم نے تمہارے ساتھ کیا ہے، تم فقیر تھے پھٹیچر، ہم تم سے افضل. اوفو. جب یہ باتیں اڑنے لگیں انصاری مہاجروں پر اور مہاجر انصاریوں پر، ایک دوسرے پر سب سے بڑا ہم تم سے اونچے، ہم تم سے اونچے. اللہ کے رسول تو اسی چیز کو مٹانے آئے تھے کہ کوئی کسی بڑا نہیں کوئی چھوٹا نہیں ہے، اس کو مٹانے آئے. اور یہ کیا ہو رہا ہے، جب یہ چیز انصار و مہاجرین کے درمیان ہوئی تو حتمی طور پر یہ آیت نازل ہوئی اور قرآن نے شراب کی حرمت کا اعلان کر دیا. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. لوگوں، آج شراب اور جوا والانصاب بتوں کے نام پر چڑھاوے والازلام اور پاسے رجس من عمل الشیطان، یہ سب شیطان کے عمل ہیں، شیطانی کام ہے. فاجتنبوہ، آج کے بعد اس کو چھوڑ دو، اس سے بچو. لعلکم تفلحون، اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو. آج بالکل شراب کی حرمت کا اعلان کر دیا، اتنے دور سے گزرنے کے بعد شراب کی حرمت کا اعلان کر دیا. اس کو تمام برائیوں کی جڑ کہا ہے، تمام برائیوں کی جڑ. میرے پیارے ساتھیوں، ان کی سزا کے بارے میں اگر آپ غور کریں اور زمانے ماضی کے اگر واقعات کو پڑھیں تو ہمیں پتا چلے گا. حضرت قدامہ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، صحابی حضرت قدامہ نے بیماری کی حالت میں، سخت بیمار تھے اور بیماری کی حالت میں شراب پی لی. چلو نیند آ جائے گی، برداشت نہیں ہو رہا تھا ان پر، تکلیف برداشت نہیں ہو رہی تھی. اور سنیے، یہ واقعہ جھنجھوڑ دے گا شراب پینے والوں کو اگر ان کے اندر کوئی غیرت ہوگی تو. حضرت قدامہ نے، قدامہ ابن مظعون تکلیف سے کڑا رہے ہیں، شدت، طبیعت خراب ہے کچھ زیادہ. کبھی کبھی ہوتا نا بہت زیادہ طبیعت خراب ہے تو لوگ نیند کی گولی دے دو بھائی، سو رہے، بہت درد برداشت نہیں کر رہے تو نیند کی گولی کھائیں، ہوتا ہے، ڈاکٹر بھی لکھ دیتا ہے. یہی کیا حضرت قدامہ نے، سخت طبیعت خراب، اور انہوں نے طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے انہوں نے تھوڑی سی شراب پی لی کہ نیند آ جائے گی، تھوڑا سکون مل جائے گا. جیسے ہی انہوں نے شراب پی اور سو گئے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور کچھ بڑے بڑے صحابہ نے یہ رپورٹ کر دی حضرت عمر کو. امیر المومنین سخت بیماری کی وجہ سے
تکلیف برداشت نہ کرنے کی وجہ سے حضرت قدامہ نے شراب پی لی. صبح ہوتے ہی حضرت عمر فاروق نے حضرت قدامہ کو بلوایا اور کہا تمہارے بارے میں مجھے پختہ رپورٹ ملی ہے. سنیے, بیماری میں پی پھر بھی حضرت عمر کا اصول دیکھیے. تمہارے بارے میں ہمیں پختہ رپورٹ ملی ہے کہ تم نے کل شراب پی لی تھی. حضرت قدامہ کہتے ہیں ہاں امیر المومنین, بہت زیادہ طبیعت خراب تھی, برداشت نہیں ہو رہا تھا, اس لیے سکون حاصل کرنے کے لیے میں نے تھوڑی سی شراب پی لی. حضرت عمر کہتے شراب پینے والے کی سزا یہ ہے کہ اس کو 40 کوڑے مارے جائیں گے, 40 کوڑے کھانے کے لیے تیار رہو. حضرت ابو ہریرہ اور دوسرے بڑے بڑے صحابہ کہنے لگے امیر المومنین میں آپ کو منع نہیں کر رہا ہوں, ان کو سزا دینے کے لیے منع نہیں کر رہا ہوں, شراب پی سزا ملنی چاہیے, لیکن ابھی ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, ابھی یہ بہت زیادہ بیمار ہے, لہذا سزا کو اتنے دنوں کے لیے مؤخر کر دیجئے, ٹال دیجئے جب تک ان کی طبیعت ٹھیک نہ ہو جائے. جب یہ صحت مند ہو جائیں, طبیعت ان کی ٹھیک ہو جائے, تب ان کے جسم پر کوڑے لگا دینا, لیکن ابھی یہ برداشت نہیں کر پائیں گے. حضرت عمر فرماتے واہ میرے ساتھیو, تم نے کتنا اچھا مشورہ دیا, ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے تک میں ان کا انتظار کروں, اور ان کی طبیعت ٹھیک ہونے سے پہلے ہی میں اللہ کے پاس چلا جاؤں, میں مر جاؤں تو میری اوپر حد, اللہ قیامت کے دن مجھ سے سوال کرے گا. حد شرعی کا مرتکب ایک شخص تمہارے پاس آیا, پکڑا گیا, اور تم نے اس کے اوپر شرعی حد نافذ نہیں کی, تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ نہیں, میں ان کو ابھی اور اسی وقت سزا دوں گا, ان کی بیماری میں ہی میں سزا دوں گا, میں سزا کو ٹال نہیں سکتا. پھر حضرت عمر فاروق نے ایک آدمی بلایا اور کہا کہ ان کو کوڑے لگاؤ. ایک مضبوط کوڑا منگایا گیا اور بیماری کی حالت میں حضرت قدامہ ابن مظعون کو, ان کی بیماری کی حالت میں ان کو کوڑے مارے گئے, 40 کوڑے. انہوں نے کوڑے تو کھا لیے, برداشت کر لیا, لیکن ان کوڑوں کی ضرب نے ان کی ہڈیوں میں درد پیدا کر دیا کہ وہ پھر پوری زندگی وہ صحیح نہیں ہو سکے. پھر انہوں نے پوری زندگی اس مار کا اثر ان کی باڈی کے اوپر رہا, وہ صحیح سے چل نہیں پاتے تھے, صحیح سے بیٹھ نہیں سکتے تھے, صحیح سے کھا نہیں سکتے تھے. لیکن میرے بھائیو, حضرت عمر فاروق نے اس حال میں بھی ان کو سزا دی. جس طرح لڑکے لڑکی کے معاملے میں پنچایت بٹھال کے سزا دیتے ہو, شرابیوں کو کیا سزا دیتے ہو مجھے بتائیں. معاشرے کے لوگ اور ذمہ دار اور سرپنچ اور سردار کیا سزا دیتے ہو شراب پینے والوں کو؟ حضرت عمر فاروق نے سزا دی, بیماری کے حال میں سزا دی. اور اس نوجوان نسل کو سوچنا چاہیے کہ جب بیماری کی حالت میں شراب تھوڑی سی پی لی, جبکہ ہم لوگ بھی درد کی دوائیں لے لیتے ہیں, نشے کی نیند کی گولیاں کھا لیتے ہیں, ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے اگر حضرت قدامہ نے بیماری کی وجہ سے سکون پانے کے لیے تھوڑی سی شراب پی لی, شوق نہیں تھی, عادت نہیں تھی, لیکن حرام ہونے کے بعد پی تھی, تو حضرت عمر نے بیماری کی حالت میں کوڑے لگائے. اب ہم اندازہ لگا سکتے ہیں اس کے باوجود کوڑے, ہم تو صحیح حالت میں پی رہے ہیں. انگریزی دینا, دیسی دینا, پوا دینا, ادھا دینا, کیا کیا ہوتا ہے بھائی, نوجوان جیسے پی رہی ہے. ڈرو اللہ کے عذاب سے, ڈرو. حضرت عمر فاروق رات کی تاریکی میں گشت کر رہے ہیں, حضرت عمر فاروق رات کی تاریکی میں گشت کر رہے ہیں. گشت کرتے کرتے وہ ایک ایسے مکان کے پاس سے گزرے جس مکان کے اندر ایک عورت ایک شعر پڑھ رہی تھی. جس مکان کے اندر ایک عورت ایک شعر پڑھ رہی تھی, حل من سبیل الى خمر فاشربها ام حل سبیل الى نظر ابن حجاج. کیا شعر پڑھ رہی تھی؟ حضرت عمر کے کانوں میں اس گھر سے عورت کی آنے والی آواز ٹکرائی. حضرت عمر فاروق رات میں اس عورت کے گھر کے اندر اس لیے نہیں گئے, یہ اکیلی ہے, کہیں چیخ چلا کر میرے اوپر غلط الزام نہ لگا دے, اس لیے مکان کا نمبر نوٹ کر لیا. اور صبح ہوتے ہی اپنے قاصد کے ذریعے اس عورت کو بلوایا کہ ادھر آ. وہ عورت آئی. اے عورت, ہاں میری ماں بہنیں سنیں ذرا, اے عورت ادھر آ.
کل تو یہ شعر پڑھ رہی تھی، حل من سبیل الی خمر فاشربها، کیا کوئی راستہ ہے شراب میخانے تک جانے کا؟ کیا کوئی راستہ ہے شراب کا کہ میں وہاں تک پہنچ جاؤں؟ فاشربها، اور شراب تھوڑی سی پی لوں۔ ام حل سبیل الی نظر ابن حجاج، یا کوئی جگہ ہے یا کوئی راستہ ہے جو مجھے نظر ابن حجاج کے پاس لے جائے؟ اے عورت، یہ شراب کی طلب کیسی تھی رات میں؟ شراب کیوں مانگ رہی تھی تو؟ ایسے ہی۔ اور یہ نظر ابن حجاج کون ہے جس کے عشق میں تو پاگل ہے؟ کون ہے نظر ابن حجاج جو کل تو رات میں کہہ رہی تھی ام حل سبیل الی نظر ابن حجاج، یا ایسا کوئی راستہ ہو جو نظر ابن حجاج تک جاتا ہو اور مجھے نظر ابن حجاج سے ملوا دے؟ یہ نظر ابن حجاج کون ہے؟ نہیں کوئی نہیں ہے، وہ تو میں ایسے ہی ایسے۔ جب ڈانٹ پڑی اور ڈنڈا اٹھایا کوڑا تو کہنے لگی کہ ہاں ایک لڑکا ہے نظر ابن حجاج، فلاں فلاں بستی میں رہتا ہے، کہا اس کو بلاؤ۔ ایک قاصد کے ذریعے اس کو بلایا گیا، اس کو جانتے ہو؟ کہا نہیں۔ نظر ابن حجاج نے کہا میں نہیں جانتا۔ تو حضرت عمر فاروق نے بہت غور کیا، یہ لڑکا تو اس کو جانتا نہیں ہے، اس عورت کو، اور عورت اس کا نام لے رہی ہے۔ کہا تم اسی مدینے میں رہتے ہو؟ کہاں؟ تو حضرت عمر فاروق نے بہت غور کیا تو پتہ یہ چلا کہ وہ اس لیے عاشق تھی عورت کیونکہ وہ بہت زیادہ خوبصورت تھے، اور اس نظر ابن حجاج کے آگے کے جو بال تھے پیشانی کے یہاں، وہ بہت آگے، جس کو بولتے ہپی کٹ بال۔ یہ بہت سے لوگ نا ادھر تک بال رکھتے ہیں نا، کبھی کبھی ایسے کرتے رہتے۔ یہ آگے کے بال بڑے خطرناک ہیں، ایسے کبھی کبھی ٹی وی پہ آپ کوئی ڈرامہ دیکھتے ہیں ایسے، یہ اسٹائل ہوتی ہے بار بار ایسے کرنے کی، تو یہ پیشانی کی بات۔ تو کہا ہے نظر ابن حجاج تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، لیکن تمہارے بالوں کے فتنے نے مدینے کی عورتوں کو فتنے میں ڈال دیا۔ اے نظر ابن حجاج، تمہاری یہ پیشانی کے بڑے بڑے بالوں نے مدینے کی عورتوں کو فتنے میں ڈال دیا ہے۔ مدینے کی عورتیں تمہارے بالوں پہ فدا ہو رہی ہیں، اس لیے تمہیں بال کٹوانا پڑیں گے۔ کہا ٹھیک ہے میں کٹوا لوں گا۔ تم کیوں کٹواؤ گے؟ اب تو میری نظروں کے سامنے آ گئے تو بیٹھو۔ حجام کو بلایا، کا پورا ٹکلا کر دے، بالکل ویسے ہی کر دیا جیسے ہمارے اس دیش کے، نہیں بولوں گا کیس ہو جاتا، بولتا مالدہ میں ہوں کیس اٹاوا میں ہو جاتا۔ وہ سمجھ گئے ہوں گے آپ کون کون ہے، چلو مہاتما گاندھی سمجھ گئے، بس نام نہیں لیں گے دوسرے کا۔ بالکل ٹکلا کر دیا ان کو۔ حجام آیا، ہاں اس طرح چلا کے پورا ٹکلا کر دیا۔ اب حضرت عمر فاروق نے ان کے اوپر ایک امامہ باندھ دیا، صافہ، لیکن خدا کی قدرت دیکھو، جب امامہ باندھا تو وہ پہلے سے اور زیادہ خوبصورت لگنے لگی۔ ہوتا ہے اب جب امامہ باندھا تو وہ پہلے سے زیادہ خوبصورت، پہلے تو ایک عورت مر رہی تھی، اب 10 مرنے لگی ان کی اوپر۔ حضرت عمر نے ان کو دوبارہ بلایا، کہا نظر ابن حجاج، تمہارے حسن و جمال نے، تمہاری خوبصورتی نے ہی مدینے کی عورتوں کو فتنے میں ڈالا، اب تمہارا ایک ہی علاج ہے۔ کہا کیا؟ کہا تمہیں اس شہر سے نکالا جانا ضروری ہے۔ حضرت عمر جڑ کاٹتے تھے برائی کی جڑ، نہ تم رہو گے نہ مدینے کی عورتیں فتنے میں پڑیں گی۔ انہوں نے کہا میرا کیا قصور ہے؟ کہا تمہارا قصور نہیں ہے، تمہارا قصور یہ ہے کہ تمہارے بال بڑے بڑے تھے آگے کے، مدینے کی عورتیں فتنے میں مبتلا تھی۔ کہا وہ تو آپ نے کاٹ دیے۔ کہا میں کیا کروں، امامہ باندھا تو اور خوبصورت لگ رہے ہو۔ کہا پھر یہ قصور تو اللہ کا۔ کہا اللہ کو کیسے قصوروار ٹھہرا دوں؟ اللہ کو قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ اب تمہیں بصرہ میں جانا پڑے گا، مدینے چھوڑو۔ اور ان کو مدینے سے نکال کر بصرہ پہنچا دیا گیا کہ جاؤ اور یہاں دین کی تبلیغ کرو اور مدینے کی عورتوں کو فتنے میں مت ڈالو۔ یہ کام ہوتا ہے گاؤں کے سردار کا، سرپنچ کا۔ نکالو گے؟ ارے تم بال کٹوا نہیں سکتے ہو، نکالو گے کیا؟ قرآن میں آیا ابو جہل کے بارے میں، لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ، ہم اس کو پیشانی پکڑ کر جہنم کے اندر ڈال دیں گے۔ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ، پیشانی، یہ ماتھا تھوڑی پکڑا جاتا، پکڑ کے دکھاؤ، پکڑ گیا؟ نہیں پکڑ پاؤ گے، کیسے گھسیٹو گے؟ تو پیشانی سے مطلب کیا ہے؟ یہ بال، ماتھے کے یہ بال۔ فرشتے ان بالوں کو پکڑ کر، جو سامنے کے آگے کے بڑے بڑے بال ہیں، ان کو پکڑ کر گھسیٹ کر ان کو جہنم میں ڈالیں گے۔ اس قرآن کی سائز سے پتا چلا کہ آگے کے بال، زلف جس کو بولتے ہیں، یہ بڑے بڑے بال ابو جہل رکھا کرتا تھا۔ ابو جہل کی پہچان تھی، اور ابو جہل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، نوجوانوں آگے کے بال بڑھا کر ابو جہل کی صفت اپنے اندر پیدا نہ کرو۔ شراب وہ مانگ رہی تھی کہ شراب پی لوں تاکہ میں نظر
یا کوئی مجھے نظر ابن حجاج کے پاس پہنچا دے. پتا چلا وہ شراب اس لیے مانگ رہی تھی تاکہ نظر کو بھول جاؤں، یا پھر نظر ابن حجاج کے پاس چلی جاؤں اور اس کے ساتھ اس کے جسم سے چپک جاؤں، زنا کر لو. سچ کہا اللہ کے نبی نے، شراب ہر برائی کی جڑ ہے، ہر برائی کی جڑ. سنن نسائی کی ایک روایت موجود ہے، سنن نسائی کی ایک روایت موجود ہے، حضرت عثمان غنی اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ قوم بنی اسرائیل کے اندر ایک بہت پکا بڑا پرہیزگار عابد عبادت گزار تھا، جس نے اپنی پوری زندگی عبادت میں گزار دی. اس علاقے کے اندر، اس بستی کے اندر ایک بدکار عورت رہا کرتی تھی جس کا شوہر مر گیا، بیوہ تھی، اور وہ نوجوان لوگوں کو تلاش کیا کرتی تھی. اس کی نظر اس عابد پر پڑ گئی، اس عبادت گزار پر پڑ گئی. اس نے اپنے گھر کے نوکر چاکروں کو یا کسی خادمہ سے کہا کہ فلاں فلاں عورت تمہیں بلا رہی ہے اور ایک معاملے میں تمہیں گواہی دینا پڑے گی. اس بیچارے نیک آدمی نے، سنن نسائی حدیث کے الفاظ ہے، اس بیچارے عابد نے سوچا کہ یہ گواہی کا معاملہ ہے تو مجھے سچی سچی گواہی دے دینا چاہیے. وہ چلا گیا. اس عورت نے دروازے کے اندر اس کو بلایا کہ ادھر آؤ. جیسے اس نے دروازہ کھولا، پہلا دروازہ بند ہو گیا، دوسرا دروازہ دکھ رہا ہے. اندر سے آواز آتی ہے، محترم اور اندر آئیے. اس نے دوسرا دروازہ کھولا. جیسے ہی دوسرا دروازہ کھولا اور اس کے اندر داخل ہوا تو اس کو تیسرا دروازہ دکھائی دیا، یعنی تیسرے کمرے کا دروازہ. اندر سے آواز آتی ہے، ایک اور دروازہ پار کیجئے. وہ آگے بڑھا اور اس نے تیسرا دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہے، تین دروازے کھولنے کے بعد جو کمرہ ملتا ہے، اس کمرے کے اندر ایک بہت ہی خوبصورت عورت بیٹھی ہوئی ہے. اس کے پاس ایک نوجوان خوبصورت لڑکا ہے، اور اس عورت کے پاس شراب کی ایک بوتل بھی، ایک برتن بھی شراب سے بھرا ہوا رکھا ہے. اس عورت نے کہا، میں نے کوئی گواہی دینے کے لیے تمہیں نہیں بلوایا ہے، آج تمہیں 3 کاموں میں سے ایک کام کرنا پڑے گا. اس نے کہا، کون سا کام؟ کہا، یا تو اس لڑکے کو قتل کرو جو نوجوان ہے، اٹھاؤ یہ تلوار چھری اور اس لڑکے کو قتل کرو. اس نے کہا، بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے، اس نے میرا کیا بگاڑا، میں ناحق کسی کو قتل کیوں کروں؟ کہا، اچھا نہیں کر سکتے ہو؟ کہا نہیں. تو پھر میرے ساتھ زنا کرو. اس خوبصورت عورت نے کہا کہ پھر میرے ساتھ جسمانی تعلقات قائم کرو، مجھ سے ملو. اس نے کہا، یہ تو حرام ہے، میں کیسے تم سے زنا کر سکتا ہوں؟ میری پوری زندگی نمازوں میں گزر گئی، تہجدوں میں گزر گئی، اللہ کی عبادت میں گزر گئی. اس نے کہا، یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو یہ پھر شراب پیو. نوجوانوں، شراب کا نقصان میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، اس لیے میں نے اس حدیث کو پڑھا ہے آپ کے سامنے. سنن نسائی. اس آدمی نے جو پکا نمازی تھا، عبادت گزار تھا، یہ سوچنے لگا کہ میں تو پھنس گیا، باہر جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے. تھوڑی دیر کے لیے اس نے چھری اٹھا لی، پھر سوچا کہ اس لڑکے کو قتل کر دوں. کہا نہیں، یہ زیادہ بڑا گناہ ہے. پھر اس نے سوچا، قتل کے بعد سب سے بڑا گناہ تو زنا ہے، یہ بھی بڑا گناہ ہے، لیکن آج میں پھنس ہی گیا ہوں تو اپنی جان بچائی جائے اس لیے چھوٹا گناہ کر لیتا ہوں، شراب پی لیتا ہوں. شراب پینے میں پھر کیا حرج ہے؟ اپنی جان بچانے کے لیے کم سے کم اس لڑکے کے قتل کا گناہ گار تو نہیں ہوں گا اور اس عورت سے زنا تو نہیں کروں گا. ایک چھوٹا گناہ قتل اور زنا کے مقابلے میں تو کم سے کم چھوٹا گناہ ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے. پھر اس نے وہ پورا کا پورا برتن جو شراب سے بھرا ہوا تھا اس کو پی لیا. جس نے کبھی شراب نہ پی ہو، ایک دم اس کے دماغ پہ وہ شراب چڑھ گئی. پھر اس عورت نے شراب کے نشے میں اس کو اور چڑھایا. پھر اس نے وہ چاقو اٹھایا اور شراب کا نشہ جب بہت زیادہ چڑھ گیا تو شراب کے نشے میں اس نے اس نوجوان لڑکے کا قتل بھی کر دیا. اس کو قتل کرنے کے بعد اس عورت نے اس شرابی کو، اس شراب پینے والے عابد کو اس نے اپنے اوپر چڑھایا اور اس کے بعد اس نے اپنے جسم کے کپڑے اتار دیے اور اس نے شراب کے نشے میں اس عورت کے ساتھ زنا بھی کر لیا. میرے بھائیوں، یہ پوری حدیث سنن نسائی کے اندر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، پوری منقول ہے. اب آئیے اس واقعے کو سامنے رکھ کر دیکھیے کہ پہلے تو وہ قتل بھی نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ زنا سے بھی اس نے منع کر دیا تھا، لیکن جب اس نے شراب پی تو شراب کے
नशे में चूर होकर उसने कत्ल भी कर डाला, जिना भी कर डाला, और शराब तो पहले ही पी रखी थी। यानी अभी तो एक गुनाह नहीं करना चाहता था, शराब पीकर उसने तीनों गुनाह कर डाले हैं। सच कहा अल्लाह के रसूल ने, शराब मत पीना, फ़इन्नहु रासु कुल्लि फ़ाहिशतिन, ये शराब हर बुराई की जड़ है। शराब पीने वाला फिर जिना भी करता है, शराब पीने वाला कत्ल क़िताल भी करता है, और शराब के नशे में जो लोग धुत है और नालियों में पड़े रहते, देखिए वो अपने घरों में आके अपनी माँ को गाली देते हैं और अपनी बहन को भी गंदी गंदी गाली देते हैं। मेरे भाइयों, वो अपनी बेटियों को भी गाली देते हैं, क्योंकि शराब इंसान को इस मकाम पर पहुंचा देती है। कहाँ हैं हम अपने मुआशरे पर, अपनी सोसाइटी पर नजर डालें कि आज हमारी शराब ने हमको कहां पहुंचा। एक हदीस पर गौर कीजिए, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बनी इसराइल में 72 फिरके हुए थे, मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। और नौजवानों, इस हदीस को जरूर सुन लीजिए, बनी इसराइल में 72 फिरके थे, मेरी उम्मत में 73 होंगे। तब तरीक़ू उम्मती अला सलासी व सबईन मिल्ला, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी। हस्बन नाली बिन नाल, जैसे पैरों में जूते पहने जाते वो बराबर होते, कोई छोटा बड़ा नहीं, जैसे कोई छोटा बड़ा नहीं होता, ऐसी मेरी उम्मत में बनी इसराइल में कोई फर्क नहीं होगा। जो बनी इसराइल ने किया होगा वो मेरी उम्मत भी करेगी। इसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, हत्ता इन काना मिनहुम मन ताला उम्मी अलानियतन लकाना फी उम्मती मन यसनउ ज़ालिक, अगर बनी इसराइल में किसी ने अपनी माँ के साथ किसी चौराहे पर मुंह काला किया होगा। नौजवानों सुनो, अगर बनी इसराइल में, यहूदो नसारा में किसी ने अपनी माँ के साथ ऐलानिया सबके सामने चौराहे पर जिना किया होगा, अपनी माँ के साथ मुंह काला किया होगा, तो मेरी उम्मत में भी ऐसे लोग पैदा होंगे। हत्ता इनकान मिनहुम मन ताला उम्मीही लकान अलानियतन लकाना फी उम्मती मन यसनउ ज़ालिक, तो मेरी उम्मत में भी ऐसा जमाना आ जाएगा कयामत से पहले कि तुम देखोगे कि मेरी उम्मत के लोग भी, यानी मुसलमान भी, अपनी माँ के साथ अलानिया जिना करेंगे, चौराहे पर जिना करेंगे, अपनी माँ के साथ मुंह काला करेंगे, और जब तक ऐसा नहीं करेंगे कयामत नहीं आएगी। एक बेटा अपने हाथ से अपने माँ के गरीबान को चाक करेगा, एक भाई अपने ही हाथों से अपनी बहन के दामन को चाक करेगा, एक बेटा अपने हाथ से अपने माँ की इज्जत को लूटेगा, एक भाई अपने हाथ से अपनी बहन की इज्जत व आबरू को लूटेगा। जानते हो, इस नौजवान को उसकी माँ के साथ खेलने पर और उसकी बहन की इज्जत को तार तार करने पर कौन सी चीज जिम्मेदार होगी? उसकी जिम्मेदार होगी ये शराब, जिसको हम और आप दिल दादा बने हुए हैं और जिसको पी रहे हैं। क्योंकि शराब भी एक ऐसी चीज है जो अकल पर पर्दे डाल देती है, अकल को छिपा देती है, और जब अकल छिप जाती है तो हमें नजर नहीं आता कि ये मेरी माँ है, ये मेरी बहन है। ये शराब के नशे में धुत होकर एक लड़का अपनी माँ के साथ खेलेगा, एक भाई अपनी बहन के साथ खेलेगा, और ये यहां तक पहुंचाने वाला और इस दरवाजे तक पहुंचाने वाली अगर कोई चीज होगी तो वो होगी शराब। मुआशरे में जहां शराब नोशी बहुत ज्यादा है, मेरी माँ और मेरी बहनों, मुआशरे के अंदर बेपर्दगी ने भी एक गलत माहौल खराब कर दिया है। आजकल जल से भी उससे महफूज न रहे। जल से होते हैं तो मेला लगता है, और मेला लगता है तो नौजवान लड़के और लड़कियां उस मेले में जाते हैं। उनकी लिपस्टिक भी होती है, पर्दा तो बंगाल में दिखाई नहीं देता है। मेरे भाइयों, जहां तालाब के अंदर एक तरफ लड़के और दूसरी तरफ लड़कियां नहाती हुई नजर आती हो, वहां से कौन सी उम्मीदें लगाई जा सकती है? गौर करो मेरे प्यारे साथियों, जो पर्दे के बारे में कभी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को याद करो, जब उनकी मौत का इंतकाल का वक्त आया तो उन्होंने अपने शौहर से कहा, अली अली, मेरी इंतकाल का वक्त करीब है, मुझे नहीं लगता कि मैं बचूंगी। फरमाया, अली ने ऐसा क्यों कह रही हो? आय अली, मेरी एक वसीयत है, उसको नोट कर लेना। हजरत अली ने कहा, तुम मेरी बीवी ही नहीं, तुम मेरी वाइफ ही नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी हो, बताओ तुम्हारी क्या वसीयत है, मैं उसको जरूर पूरा करूंगा। कहने लगी फातिमा, आय अली, जब मेरा इंतकाल हो जाए, जब मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं, जब मैं इस दुनिया से चली जाऊं, तो मेरे जनाजे को, मेरी लाश को कफन से ढांक देना, सफेद
सफेद रंग का कफन जब मेरी लाश पर चढ़ाओ तो मेरी लाश को मेरी चारपाई पर बिठाकर जब कब्रिस्तान की तरफ लेकर जाओ तो आए अली रात के अंधेरे में ले जाना, ईशा की नमाज के बाद मुझे कब्र में दफनाना, दिन के उजाले में दफन न करना, मेरी कब्र को दिन में, मेरी लाश को दिन में न उतारना कब्र में। हजरत अली ने कहा ऐ फातिमा ठीक है मैं ऐसा ही करूंगा, लेकिन रात में ही क्यों? दिन में अगर तुम्हारा इंतकाल जल्दी हो गया और जल्दी दफन होने की नौबत आ गई तो तुम रात की वसीयत क्यों कर रही हो? दिन में क्यों ना दफन करूं, रात में क्यों दफन करूं? तो हजरत फातिमा का जवाब यह था, मेरी माँ इस जवाब को सुनो, मेरी बहनों इस जवाब को सुनो और मेरी कौम की बेटियों इस जवाब को सुनो और अपने आप पर मातम करो। आज जो तुम नंगा नाच नाच रही हो, हजरत फातिमा ने कहा आए अली मैं नहीं चाहती हूं कि मेरे मरने के बाद मुझे जो कफन पहनाया जाए, मैं नहीं चाहती हूं कि मेरी लाश को जब चारपाई पे उठा के जनाजा आगे बढ़ाया जाए तो मैं नहीं चाहती हूं कि गैर मर्दों की नजर मेरे मुर्दा जिस्म पर पड़े हुए कफन पर भी पड़े। चेहरा तो दूर, मैं नहीं चाहती कि मेरे मुर्दा जिस्म पर पड़े हुए कफन पर किसी गैर मर्द की नजर पड़े, मैं नहीं चाहती। ये था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बेटी का पर्दा, ये था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बेटी का हाल जो इंतकाल से पहले ये वसीयत कर रही है। 10:30 से 12:30 हो चुके हैं, 2 घंटे काफी है, मुझे अभी कलकत्ता निकलना है, मेरी कल कलकत्ता से लखनऊ के लिए फ्लाइट भी है, जाना भी है। मेरे भाइयों दुआओं में याद रखिएगा, जिंदगी रही तो फिर कभी आपसे मुलाकात होगी। हम अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हमें शिर्क से बचा ले, अल्लाह हमें माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, 5 वक्त की नमाज का पाबंद बना ले, शराब नोशी से हमारे मुआशरे को पाक साफ रखते और आए अल्लाह हमारी माँ बहनों को पर्दे की तौफीक अता फरमा। जब तक तो हमें जिंदा रख, इस्लाम पर जिंदा रखना और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हमारा खात्मा फरमाना। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जंगल में मृत्यु पा जाना ये बहुत आसान काम है, बीवियों को पालना और बच्चों की परवरिश करना ये बहुत मुश्किल काम है। अल्लाह के रसूल ने 11 बीवियों को भी देखा, दूसरी बीवियां जो दूसरे शोहरों की थी और जो इंतकाल कर गए थे, नबी अकरम ने जब उन औरतों से शादी की तो वो अपने पहले शौहर, पहले पति के बच्चे भी लाई, उन बच्चों को भी पालना, फिर उनकी शादियां भी कराना। मेरे भाइयों ये दिल गुर्दे का और कलेजे का काम है। आज भी बहुत सी संस्थाएं ऐसी हैं जो यतीम और गरीब लड़कियों की शादियां कराती हैं। मेरे भाइयों मुबारकबादी के लायक है वो संस्थाएं, वो तंजीमें, होना चाहिए गरीब लड़कियों की शादी का बंदोबस्त और इंतजाम हो, और यही काम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो आज गौतम बुद्ध का मंदिर देख लो, वहां जाओगे तो आप लिखा देखेंगे बुद्ध भगवान, महावीर भगवान, नानक भगवान, बुद्ध भगवान। ईसाइयों में चले जाओ, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अल्लाह के नबी थे, ईसाइयों ने उनको भी बंदगी से निकाल दिया, सन ऑफ गॉड कह दिया, अल्लाह का बेटा। बल्कि ईसाइयों का एक तबका और एक फिरका तो 3/1 और 1/3 तस्लीस का कायल है। 3/1 1/3 यानी ईसा, मरियम और अल्लाह ये तीनों एक है और एक ही 3 है। ईसा ही अल्लाह है, ईसा ही मरियम है, मरियम ही ईसा है, मरियम ही अल्लाह है, अल्लाह ही ईसा है, अल्लाह ही मरियम है। यानी एक 3 है, 3 एक है। ये ईसाइयों में ये चला है, सन ऑफ गॉड, अल्लाह का बेटा। दुनिया में जितने भी मजहब उठाइए, उनके मानने वालों को देख लीजिए, उन्होंने इंसान नहीं रहने दिया। हिंदू भाइयों में चले जाओ, उन्होंने राम को भगवान का दर्जा दे दिया और कृष्ण जी को भी भगवान का दर्जा दे दिया। आप 2 रामायण खरीद के ले आए और पढ़े, वाल्मीकि रामायण भी लाए और रामचरितमानस भी ले आए। रामचरितमानस जो तुलसीदास जी ने लिखी है वो अभी जदीद नई है, वो नई है, तुलसीदास जी वाली वो नहीं, उसमें भगवान का दर्जा दे दिया राम को। और वाल्मीकि जी की रामायण में वाल्मीकि जी ने राम को भगवान माना ही नहीं है, राम को इंसान माना।
आज भी दोनों रामायणें मौजूद हैं। वाल्मीकि जी राम को एक काल्पनिक मनुष्य इंसान मानते हैं और तुलसीदास जी ने उनको भगवान का दर्जा दे दिया है। मेरे भाइयों, अब आप पढ़िए वाल्मीकि जी की रामायण में साफ तौर पर लिखा है, जब राम की पत्नी सीता का हरण हुआ और रावण लेकर जब गया, हनुमान और लक्ष्मण जब श्रीलंका से रावण के चंगुल से जब सीता जी को छुड़ा के लाए, तो सीता जी रामचंद्र जी के पास जाती हैं और उनका आशीर्वाद लेने के लिए उनके पैर छूने लगती हैं, उनके पैरों पे गिर जाती हैं। तो रामचंद्र जी ने अपनी पत्नी सीता को पैर नहीं छूने दिए, बल्कि उनके दोनों कांधे पकड़कर उनको उठा दिया, खड़ा कर दिया। कहा ये क्या कर रही हो? कहा आपको प्रणाम कर रही हूँ, आपको नमस्कार कर रही हूँ, आपके पैर छू रही हूँ। तो रामचंद्र जी ने जो जुमले कहे, जो शब्द कहे, वो वाल्मीकि रामायण में है। राम रामाय नमः, राम रामाय सत्यम अस्ति। सीता तू मेरे पैर मत छू, मैं तो तेरा राम हूँ। सीता तू मेरे पैर मत छू, मैं तो तेरा राम हूँ। राम रामाय नमः। एक राम तेरे राम का भी है, एक राम तेरे राम का भी है। राम रामाय नमः। सीता तू उसके सामने सर झुका जो तेरे राम का राम है, यानी एक अल्लाह के सामने सर झुका। राम रामाय सत्यम अस्ति, इसलिए कि राम का ही राम सच्चा है। राम रामाय नमः, इसलिए कि राम का ही राम सच्चा है। ये सीता जी को रामचंद्र जी ने कहा, जो वाल्मीकि रामायण में आज भी मौजूद है। रामचंद्र जी ने अपने पैर नहीं छूने दिए। इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि कोई बाप कितना भी बुजुर्ग हो, लेकिन बेटा अपने बाप के पैर नहीं छू सकता, अपनी माँ के भी पैर नहीं छू सकता। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, वो तलाश करे, यानी खिदमत करके जन्नत में जाने की कोशिश करे। लेकिन माँ के कदमों के नीचे जन्नत होने का मतलब ये नहीं है कि वो अपने माँ के पैर छुए। वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह, और तुम्हारे रब ने ये फैसला कर दिया है कि तुम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करोगे। वबिल वालिदैनि एहसाना, और फौरन कह दिया अपने माँ बाप के साथ एहसान करो, यानी पहले इबादत अल्लाह की और अल्लाह की इबादत के बाद माँ बाप के साथ एहसान। वबिल वालिदैनि एहसाना, एहसान क्यों कहा? एहसान में हर नेकी शामिल है। बाप के पैर में दर्द हो रहा है तो उसका पैर दबाना एहसान है। अगर बाप के सर में दर्द हो रहा है तो उसका सर दबाना एहसान है। बाप बिस्तर पर लेटा हुआ है, चाहता कि बेटे लेटे लेटे बोर हो गया हूं, जरा घर के बाहर मुझे टहला दो, घर के बाहर जरा मुझे हवा खिला दो। तो बेटे की जिम्मेदारी अपनी पीठ के ऊपर लाद कर अपने बाप को घर के बाहर का चक्कर लगवाए, घुमाए। बाप बीमार है तो उसका इलाज कराए, ये एहसान है। एहसान हर उस नेकी को कहा जाता है जो माँ बाप को जिस नेकी की जरूरत है, माँ बाप को जिस चीज की जरूरत है, उस चीज को पूरा कर देने का नाम एहसान है। इसलिए अल्लाह ने ये नहीं कहा कि अपने माँ बाप के पैर दबाओ, ये नहीं कहा कि अपने माँ बाप की खिदमत करो, बल्कि ये कहा वबिल वालिदैनि एहसाना, तुम्हारे बाप को जिस चीज की जरूरत है वो जरूरत उसकी पूरी करो, ये एहसान है। ये एहसान है। इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा